السلام علیکم، آداب دوستوں، جماعت اسلامی کی کمپین زور و شور سے جاری ہے. انشاءاللہ ایم بی اے رانا عمر فاروق اور ایم این اے چودھری اسد اللہ وڈائی صاحب، انشاءاللہ ان کی کمپین ہم ڈور ٹو ڈور دستک پر دستک دے کر ہم لوگوں تک اپنا پیغام پہنچا رہے ہیں کہ جماعت اسلامی کا منشور کیا ہے کہ قرآن اور سنت کا نظام ہی اس ملک کی بقا ہے، اور اس ملک میں اگر اسلامی نظام نافذ ہوگا اور اسلام اور پاکستان کا جو اصل مقصد تھا بنانے کا وہی اس میں نظام بھی ہوگا تو انشاءاللہ یہ ملک بھی ترقی کرے گا اور اس ملک کی معیشت بھی ترقی کرے گی. تو ڈور ٹو ڈور کمپین کا بہت ہی مثبت جواب ملا ہر طرف سے. یہ لوگوں نے کہا کہ انشاءاللہ ہم اس بار ترازو کے ساتھ ہیں، جماعت اسلامی کے ساتھ ہیں، کیونکہ جو آپ کا قائد ہے وہ ایسا لیڈر ہے کہ جس پر کوئی کرپشن کا داغ نہیں، جس پر کوئی کسی قسم کا کوئی الزام نہیں. اس نے ہمیشہ اپنی قوم کی خاطر اور ہمیشہ اس قوم کی آواز بنے اور اس قوم کی خاطر قربانیاں بھی دیں. جب بھی ہمیں کوئی مشکل وقت آیا، سیلاب آیا، کرونا آیا، زلزلہ آیا یا کوئی بھی، تو صرف جماعت اسلامی ہمارے ساتھ کھڑی رہی. اس لیے اس بار ہم جماعت اسلامی کو ہی آزمائیں گے اور انشاءاللہ جماعت اسلامی اپنی قوم کی امیدوں پر پورا اترے گی. ہمارے ساتھ ہمارے بزرگ جو بہت جوش و جذبے کے ساتھ چل رہے ہیں، بچے، جوان، بوڑھے، مائیں اور بہنیں، جو اس بار انشاءاللہ ترازو کو ووٹ دیں گی. تو للہانی میں بہت زیادہ مثبت انداز سے ہماری کمپین چل رہی ہے. تو انشاءاللہ میں تمام دوستوں سے یہ گزارش کروں گا، آئیں آگے بڑھیں، جماعت اسلامی کا ساتھ دیں تاکہ اس ملک کو کرپشن سے پاک اور کرپشن فری پاکستان ہم بنانے میں کامیاب ہو جائیں اور اس ملک سے سودی نظام کا خاتمہ کریں. اور انشاءاللہ ایک دن اس ملک سے سودی نظام کا خاتمہ ہو جائے گا اور ہم اپنی جہاد میں کامیاب ہو جائیں گے. انشاءاللہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی سرخرو ہوں گے اور اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور اپنی قوم کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اور ہمارے جذبے کبھی بوڑھے نہیں ہوتے، نہ ہمارے جذبے جوان ہیں، ہمارے جوانوں کے، ہمارے بوڑھوں کے بھی جذبے جوان ہیں. انشاءاللہ ہم ہمت کریں گے، مزاحمت کریں گے اور اپنا ووٹ ترازو پر لگائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. مزدوروں کو دلائے حق، سراج الحق، سراج الحق، یہی ہے جلوہ خورشید، یہی سورج کی گرنے ہیں، ترازو امن کا داعی، ترازو جیت کی پہچان، ترازو میرا لیڈر، یہی ہے ملک کی پہچان، ترازو مان ہے میرا، ترازو دیس کی ہے شان، سراج الحق میرا لیڈر، یہی ہے ملک کی پہچان، ترازو مان ہے میرا، ترازو دیس کی ہے شان، مرد مومن مرد حق، سراج الحق سراج الحق، مرد قلندر مرد حق، سراج الحق سراج الحق، مرد مجاہد مرد حق، سراج الحق سراج الحق، سندھی بھی سراج الحق کے ہیں، پختون بھی اس کے ساتھی ہیں، پنجابی مہاجر ساتھ کھڑے، بلوچ بنے اس کی پہچان، میرا لیڈر، یہی ہے ملک کی پہچان، ترازو مان ہے میرا، ترازو دیس کی ہے شان، سراج الحق میرا لیڈر، یہی ہے ملک کی پہچان، ترازو مان ہے میرا، ترازو دیس کی ہے شان، میرا لیڈر سراج الحق ترقی لے کے آئے گا، یہی سب کا محافظ ہے، یہ میرے دیس کی پہچان، میرا لیڈر، یہی ہے ملک کی پہچان، ترازو مان ہے میرا، ترازو دیس کی ہے شان، سراج الحق میرا لیڈر، یہی ہے ملک کی پہچان، ترازو مان ہے میرا، ترازو دیس کی ہے شان، قوت ہی قوت، طاقت ہی طاقت، جرت ہی جرت.